المصطلح الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ابتداء ہے رب جلیل کے نام سے جو ہماری شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے ابتداء ہے رب جلیل کے نام سے جو ہماری شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے یہ سورج یہ ستاروں کا جہاں کوئی نہیں دے گا یہ سورج یہ ستاروں کا جہاں کوئی نہیں دے گا زمین کوئی تو تم کو امان کوئی نہیں دے گا وطن مٹ گیا تو تم بھی مٹ جاؤ گے نادانو اسی کو زندگی سمجھو اور اسی کو زندگی مانو کہ پاکستان کے باہر تمہارا کچھ نہیں یارو کہ پاکستان کے باہر ہمارا کچھ نہیں یارو کہ پاکستان کے باہر ہمارا کچھ نہیں یارو جناب صدر میں جب تاریخ کا مطالعہ کرتا ہوں تو خود کو کئی برس پیچھے محسوس کر کے دیکھتا ہوں جناب صدر میں دیکھتا ہوں کہ شہیدوں کے لہو سے لکھی گئی تحریر قائد کی اندک محنت کی تصویر اقبال کے خوابوں کی تعبیر میرا پاکستان لہو لہان جب ظلم و جہل کے تشکون کو توڑ کر دنیا کے نقشے میں ابھرتا ہے تو لوگ جل کر کہتے ہیں یہ چند ماہ و سال سے زیادہ جم نہ پائے گا لیکن تاریخ یہ منظر دکھاتی ہے کہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے نہ صرف قائم و دائم ہیں بلکہ ہم نے اپنی جد و جہد سے ثابت کر دیا کہ جب اپنا قافلہ عظیم و یقین سے نکلے گا جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا جناب صدر ہم ہر ماس پر ثابت قدم رہے اور ترقی کی منزل طے کرتے آگے آگے اور آگے بڑھتے چلے گئے ہم جرت و بہادری میں ٹیپو سلطان حیدر بنے ہم غنیت کی تلوار بنے بارود کی الکار بنے ہم نما گیری میں فردوسی بنے ہم ساز بنے تو بھولے شاہ ہم ساز ہم سوچ بنے تو وارث شاہ ہم عقل بنے ہم سچا سمس بنے کرکٹ کے میدان میں عمران خان بنے جب ملکی حفاظت و سلامیت کی آئی تو ہم میجر عزیز بٹی اور میجر طفیل بنے ہم انسانیت کا انسانیت کی خدمت کے لیے عبدالعطار کی دی بنے ہم نے دشمن